बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम मदीना अल मनव्वरा की 25 ज़ियारात के बारे में आपको बताएंगे कि जब भी आप मदीना मनव्वरा जाएं तो आप उन 25 ज़ियारात की लिस्ट बना लें कि आपने वहाँ जाना है, तो आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। ये मैं बहुत मुख्तसर बताने की कोशिश करूँगा, तो आपने ये सारी नोट कर लें, लिख लें। तो शुरू तो ज़ाहिर है कि हम मस्जिद नबी अल शरीफ से शुरू करेंगे, जो कि ज़ाहिर है मदीना अल मनव्वरा के सही दिल में है और यहीं से सारी ज़ियारात शुरू होती हैं। फिर जो पहली ज़ियारत मतलब मस्जिद नबी के बाद जो शुरू होती है वो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। ये एक मस्जिद नबी की अपनी ज़ियारत होगी, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथ ये ज़ियारत होगी। अब नंबर 3 पे अगर हम देखें तो आपको कहाँ जाना चाहिए? आपको आना चाहिए जन्नत अल बकी में। जन्नत अल बकी में जाएँ तो यहाँ पर आप ढूंढिए वो जगह जहाँ पर अहले बैत की मुबारक कब्रें हैं। 1925 से पहले तो वहाँ पर बड़े बड़े रोज़े बने हुए थे तो पता चल जाता था। तो आजकल अहाते बने हैं, वहाँ पर ग्रिल लगी हुई है, तो आप वहाँ पर जाएं और उनके ऊपर सलाम पेश करें। सबसे पहले तो सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के जो है वो कब्र मुबारक पर जाइए, जो कि दाईं तरफ को आती है, वो आपको नज़र आ जाएगी। बाकी वो नीचे करके है, बाकी सारी जगह उसके ऊपर है। वहाँ पर जाइए तो वहाँ पर आपको अहले बैत के बहुत सारे दूसरे अफराद की मुबारक कब्रें भी मिलेंगी। ये होगी यहाँ की ज़ियारत। अब अगर आप बाबस सलाम से दूसरी तरफ जाते हैं, मगरिब की तरफ जाते हैं, तो आपको वहाँ पर मस्जिद गुमामा मिलेगी। ये आपकी चौथी ज़ियारत होगी। मस्जिद गुमामा वो जगह है जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन की नमाज़ें पढ़ाया करते थे। बारिश के लिए जब आप दुआ फरमा रहे थे, उसी वक्त बादल का टुकड़ा आया और बारिश शुरू होगी, तो उसी के नाम पे ये मस्जिद गुमामा है। इसके साथ मस्जिद अली भी है, वहाँ भी जाइए। मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ और मस्जिद उमर बिन ख़त्ताब भी इसके साथ साथ है, वहाँ भी है, वहाँ भी जाइए। और मस्जिद नबी के अहाता में ही मस्जिद नबी के पीछे जब आप जबल सला की तरफ जाते हैं, नॉर्थ ईस्ट की तरफ जाते हैं, तो आपको मिलेगी ये सकीफ़ा बनी साइदा। वो एक हिस्सा है जो कि बाग हुआ करता था, जहाँ पर अंसार मदीना अल मनव्वरा के बैठ के अपनी जो है वो ज़ाहिर है कि बहुत सारे मामले तय करते थे। यहीं पर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद उन्होंने अपना एक अमीर चुना था। तो नाज़रीन, ये है वो सकीफ़ा बनी साइदा। अब आ जाइए जी अगली ज़ियारत की तरफ। अगली ज़ियारत आप पहाड़ की तरफ, जो आपको यहीं से पहाड़ पीछे नज़र आता है, जो दायरी है, रिंग रोड है, उसके बाहर वो बहुत ऊंचा और बड़ा पहाड़ है और ये मस्जिद नबी के बिल्कुल करीब तरीन है। इस पहाड़ का नाम है जबल सला। ये मदीना अल मनव्वरा से बाहर हुआ करता था, लेकिन अब मदीना के तो बिल्कुल ही करीब आ गया है। जबल सला पे आपको बहुत सारी ज़ियारात मिलेंगी। नाज़रीन, जबल सला से आप जब लेफ़्ट साइड पर चलते हुए जा रहे होंगे, लेफ़्ट साइड पर चलते हुए, तो आपको मस्जिद बनी हराम मिलेगी। तो ये एक जगह थी, बनी हराम कहलाती थी। यहाँ पर जो मस्जिद है वो बेसिकली हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु का मुबारक घर था, जहाँ पर ग़ज़वा खंदक के दौरान खाना तमाम जो है वो खंदक खोदने वाले सहाबा इकराम रज़वानुल्लाहि अजमईन ने खाया था। तो यहाँ पर है। अब यहीं से ऊपर आप जाएं दाएं तरफ को ऊपर, तो गार सजदा आपको मिलेगी। एक ये भी ज़ियारत है यहाँ की। अब गार सजदा से आप ऊपर चढ़ के अगर हिम्मत है तो पहाड़ के ऊपर चढ़ जाइए। वहाँ पर बहुत पुराने आपको खंडरात मिलेंगे। ये आप कह सकते हैं सल्तनत उस्मानिया के ज़ेर असर, मतलब ये कि कंट्रोल में जो स्टेशंस होते हैं मदीना मनव्वरा की हिफाजत के लिए, जो छौनियाँ बनी होती हैं, ये वो छौनियाँ बनी हुई थी। तो ये जबल सला पर। अब आप जब इससे आगे जाते हैं तो इस तरफ आपको 7 मसाजिद मिलेंगी। इनको 7 मसाजिद कहते हैं बेसिकली, इसलिए इनको 7 मसाजिद कहते हैं कि यहाँ पर ग़ज़वा खंदक का वाक़या हुआ था। ग़ज़वा खंदक इसके साथ ही बाएं में थी, तो यहीं पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक खैमा भी लगा हुआ था। नाज़रीन, आए अब आपको लेके चलते हैं ग़ज़वा उहद की तरफ। ग़ज़वा उहद, नाज़रीन, उहद पहाड़ की वजह से इसका नाम ग़ज़वा उहद है। इसी पहाड़ के दामन में यहाँ पर ग़ज़वा उहद हुआ था। यहाँ पर जहाँ पर आपको बस या गाड़ी या जो भी उतारेगी, तो साथ ही आपको एक छोटा सा पहाड़ नज़र आएगा जो इतना ज़्यादा ऊंचा नहीं है। इसको जबल रुमा कहते हैं। जबल रुमा का वाक़या यह है कि यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज़ों को खड़ा किया था और उनको इंस्ट्रक्शन दी थी कि हम हारें या जीतें, आपने नीचे नहीं उतरना। तो ये वो जगह है जबल रुमा। जब भी जाएं इस पहाड़ के ऊपर भी चढ़ें, अपने लिए दुआएं करें। अब आगे आइए, इसके साथ आपको एक अहाता नज़र आएगा, चारों तरफ इसके ग्रिल लगी हुई है।
تو اس کے اندر شہدائے احد کی مبارک قبریں، جن میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی بھی مبارک قبر اسی میں موجود ہے۔ تو آپ آگے جائیں تو آپ کو ملے گا احد کا غار ملے گا، تھوڑا سا آگے جائیں تو دائیں طرف کر کے، تو یہاں پر آپ جائیے تو وہاں پر اس غار میں تو آپ داخل نہیں ہو سکتے، لیکن اس کے قریب آپ جا سکتے ہیں، دعا مانگیے۔ یہ وہ جگہ ہے جو پہاڑ کھل گیا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں پناہ دی تھی، تو اس جگہ پر انہوں نے بند کیا ہوا ہے۔ اب یہاں آئیے تو نیچے ایک مسجد فس ہے، مسجد فس میں یہاں پر آپ آ کے نماز ادا کیجئے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر غزوہ احد کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے ساتھ نماز ادا کی تھی۔ تو یہ سارا غزوہ احد کا ایریا ہے، اور اس کی میں لمبی جو ہے وہ تاریخ میں نہیں جا رہا۔ اب آ جائیے جی مسجد قبلہ تین کی طرف۔ ناظرین، مسجد قبلہ تین وہ مسجد ہے کہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز ادا فرما رہے تھے تو مسجد اقصیٰ کی طرف یعنی بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز ادا کر رہے تھے، تو آیات نازل ہو گئی تھی امامت کے دورانی کے جو سورہ بقرہ کی آیت ہیں کہ آپ اپنا منہ اس طرف پھیر لیجئے جو آپ کی خواہش ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے منہ پھیرا، پیچھے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے بھی پورا منہ جو ہے وہ کعبہ کی طرف، مکہ کی طرف پھیرا۔ تو کیونکہ یہ دو قبلوں والی ہے تو قبلہ تین، یعنی تین کا مطلب دو قبلوں والی مسجد، تو اس کی بھی آپ زیارت کیجئے، وہاں بھی نوافل ادا کیجئے۔ اب آ جائیں جی مسجد قباء۔ ناظرین، مسجد قباء تقریباً 3-3.5 کلومیٹر دور ہے مسجد نبوی سے مشرق کی جانب۔ تو یہاں کی جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مسجد کی تعریف کی ہے قرآن پاک میں۔ مسجد قباء کی اسلام کی پہلی مسجد ہے، اور اس میں جو 2 نفل نماز پڑھنے کا بھی جو آپ کو پتہ ہے کہ ثواب ہے وہ ایک عمرہ کے برابر ہے۔ تو یہاں پر آئیں تو ضرور نفل ادا کیجئے۔ پھر اس کے ساتھ نیچے ڈھونڈیے بیر خاتم کہاں ہے، یعنی کہ انگوٹھی والا کنواں کدھر ہے۔ انگوٹھی والے کنویں کو تو انہوں نے بند کر دیا، تو وہاں پر انہوں نے نشان لگا کے گول ٹائلز آپ بنا دیے ہیں۔ 1925 تک یہ کنواں موجود تھا، یہاں پر آ کر آپ دعا کیجئے۔ اسی کنویں کے جو اینٹیں لگی تھی کنویں کی، اس پر بیٹھ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرہ مبشرہ کی جو ہے وہ بشارت دی تھی۔ اس سے جب آپ پیچھے کی طرف جاتے ہیں تو مسجد جمعہ آتی ہے، جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد قباء سے مسجد نبوی کی طرف جاتے ہوئے جمعہ ادا فرمایا تھا۔ تو یہاں پر اس کے سامنے آپ کو حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ کا گھر ملے گا، جو اپنی اصلی حالت موجود ہے، گو کہ فاؤنڈیشن سی دکھائی دیتی ہے، لیکن اس وقت کا مدینہ کی سطح نیچے تھی، تو یہ جگہ آج بھی موجود ہے۔ بائیں طرف آگے آئیں اس کے تو آپ کو کیا ملتا ہے؟ قلعہ ملتا ہے، جس قلعہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر مدینہ منورہ کی بچیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کیا تھا، اور یہیں پر آپ نے جو آپ نعت سنتے ہیں طلع البدر علینا، وہ یہاں پر اس کی جگہ پر تھا۔ اگر آپ مسجد قباء سے دائیں طرف جاتے ہیں، مغرب کی طرف جاتے ہیں، تو آپ کو دائیں طرف مزید مڑ کے جو جگہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر غزوہ بنو نذیر ہوا تھا۔ یہ وہ غزوہ تھا کہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہودیوں سے ملنے کے لیے آئے تھے، تو یہودیوں کے قلعہ تھے وہاں پر، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پتھر پھینکنے لگے تھے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے اٹھنے کو کہا تھا، تو آپ وہاں سے آ گئے، تو وہ پتھر پھینکنے والے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر۔ تھوڑا سا آگے جائیں تو آپ کو حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ کا باغ ملے گا، جہاں پر کنواں بھی موجود ہے۔ تو یہ وہ باغ ہے جس کی 300 کھجوریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے اپنے ہاتھوں سے لگائی تھی حضرت سلمان الفارسی کو آزاد کروانے کے لیے۔ تو جب آپ جاتے ہیں مسجد قبلتین کی طرف، تو آگے اگر آپ جائیں تو آپ کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا باغ بھی ملے گا، اور وہاں پر آپ کو بیر روما ایک کنواں بھی ملے گا۔ یہ کنواں جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا، یہ آپ کو یہاں پر ملے گا۔ اس سے اور آگے جائیں تو آپ کو یہ جو جگہ آپ کو ملے گی، اس کو قصر عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں۔ تو یہ آج بھی اس کو دوبارہ ری بلڈ کیا گیا ہے۔ یہاں پر حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کا قصر ہوتا تھا۔ ایک اور بہت بڑا محل ہے، اس کے اندر ایک قلعہ چلا گیا ہے، جو ایک صحابی حضرت سعید ابن العاص رضی اللہ عنہ کا ایک محل نما قلعہ سا بنا ہوا تھا چھوٹا سا، جو کہ اس کے اندر بنا گیا، ایک محل کے اندر آ گیا ہے ایک بادشاہ کے، تو اس لیے وہاں پر آپ جا نہیں سکتے، تو اس کے باغ میں وہ اندر ہے۔ تو
بھی اس کے علاوہ آپ کو بیر غرس یہاں پر ملے گا، بیر غرس میں ضرور جائیے، یہاں کا پانی پیجئے۔ یہ وہ کنواں ہے جس کنویں سے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا۔ تو یہ آپ نے زیارات دیکھی۔ اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر میوزیم بھی ملیں گے، وہاں پر بھی ضرور جائیے۔ پہلے سب زیارتوں سے ہو جائیں تو پھر اس کے بعد آپ ان جگہوں پر بھی میوزیم وغیرہ میں بھی جائیں تو اچھی انفارمیشن ملے گی۔ مسجد نبوی میں بھی ایک لائبریری ہے، وہاں بھی آپ جائیے۔ لیکن ایک اور چیز آپ ذہن میں رکھ لیجئے کہ لوگ صرف شوقیہ طور پر جاتے ہیں مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ، لیکن کچھ علم حاصل نہیں کر کے جاتے۔ تو یہ جتنی میں نے آپ کو زیارتیں بتائی ہیں، کوشش کریں ان کے متعلق تمام واقعات بھی جان لیں کہ ان کے میں نے بہت ڈیٹیل میں نہیں آپ کو بتایا، بہت شارٹ بتایا ہے۔ تو اگر آپ کو ان کی ڈیٹیلز معلوم ہوگی تو آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا وہاں پر جاتے ہوئے، تو آپ کو اس کی پوری تاریخ ملے گی۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا تاکہ یہ ہر عمرہ کرنے والے تک پہنچ جائے، بلکہ ہر بندے کو ان چیزوں کی معلومات تو ہونی ہی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔